نیب لاہور کا مریم نواز کا نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کر دی، وفاقی حکومت کو خط لکھ دیا کیا؟ نیب لاہور کی جانب سے درخواست وزارت داخلہ کو بھیجوائی گئی۔ بیس کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 805 روپے مقرر کرنے پر اتفاق، چیف سیکرٹری پنجاب کے ساتھ فلور ملز ایسوسی ایشن کی اہم بیٹھک۔ چیف سیکرٹری پنجاب میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان کہتے ہیں فلور ملز عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں، ملز مالکان کے تمام تحفظات دور کریں گے۔ اور وزیر زراعت ملک نعمان لنگڑیال کی سینئر صحافی ڈاکٹر اجمل نیازی کے گھر آمد، پھول پیش کیے، عیادت کی جلد صحتیابی کے لیے دعا، پنجاب حکومت کی جانب سے ہر تعاون کی یقین دہانی۔